Assalamu alaikum viewers. This is me Muhammad Iqbal Hassas and welcome to my channel The Learning Zone. आज हम मेट्रिकल रोमांस के बारे में बात करेंगे, मेट्रिकल रोमांस को डिस्कस करेंगे। इसी से पहले हम नरेटिव पोइट्री में एपिक और बैलेट पे हमने तफसीली तौर पर बात की हैं, उसको डिस्कस किए हैं उनको। ये भी नरेटिव पोइट्री की एक किस्म है मेट्रिकल रोमांस, और ये जो है मिडीवल जो एज था उस वक़्त बहुत ज़्यादा प्रिवेलेंट था, बहुत मकबूल था। तो आज हम इस इम्पोर्टेंट टॉपिक को करने जा रहे हैं। इसी से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक भी करें, कमेंट भी करें और साथ जो है बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको नई वीडियोस के बारे में नोटिफिकेशन मिले। तो चलो शुरू करते हैं। तो मेट्रिकल रोमांस क्या है? मेट्रिकल और रोमांस ये दो वर्ड्स हैं। हम पहले इनको डिफ़ाइन करेंगे, फिर इसके डिफिनीशन की तरफ आएंगे और फिर हिस्ट्री ऑफ मेट्रिकल रोमांस की तरफ आएंगे। द वर्ड मेट्रिकल एज मेड फ्राम मीटर, ठीक है। ये जो मेट्रिकल वर्ड है ये मीटर से बना है और इसका माना किया है फुट या कलेक्शन ऑफ सिलेबल्स स्ट्रेस्ड एंड अनस्ट्रेस्ड इन अ लाइन ऑफ पोइट्री, यानी पोइट्री के एक लाइन में जो अनस्ट्रेस्ड और स्ट्रेस सिलेबल्स की कलेक्शन होती हैं उसको हम क्या कहते हैं? मीटर कहते हैं, ठीक है। हेंस एट मीन्स पोएटिक, तो इसका माना क्या हुआ? पोएटिक, ठीक है। एंड रोमांस मीन्स अ हाईली फैंटास्टिक स्टोरी, और रोमांस का माना क्या हुआ? हाईली फैंटास्टिक स्टोरी, ठीक है। अब आते हैं कि मेट्रिकल रोमांस क्या है। इट इज़ प्राइमरली मिडीवल फैक्शन, बुनियादी तौर पर ये जो है मिडीवल जो एज था उस वक़्त की एक फैक्शन थी, और ये पोइट्री में भी था और प्रोज़ में भी था। डीलिंग विद एडवेंचर्स ऑफ चिवालरी एंड लव, और ये चिवालरी और लव के ऊपर जो है बास करता था, ठीक है। अब ज़्यादातर स्टूडेंट्स जो है वो चिवालरी नहीं जानते कि चिवालरी क्या है। ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि इसके बारे में आपके साथ नॉलेज हो। आज मैंने इसको थोड़ी सी डिफ़ाइन की हैं, शायद आपके इल्म में इजाफ़ा भी हो जाएगा और साथ ही इसको यानी मेट्रिकल रोमांस को अच्छी तरीके से आप समझ पाएंगे। तो आते हैं, इसको डिफ़ाइन करते हैं। जो चिवालरी था ये एथिकल कोड था, ठीक है। क्या था? ये एथिकल कोड था नाइट का, और ये जो है मकबूल था मिडीवल यूरोप में। मिडीवल यूरोप में ये बहुत मकबूल था, और ये चिवालरी जो है ये नाइट का एक किस्म का एथिकल कोड था। इसकी कुछ बुनियादी वर्चूज़ थी, कुछ बुनियादी अक़दार थी, यानी mercy towards the poor and oppressed, humanity, honor, sacrifice, fear of God, faithfulness, courage and courtesy to ladies। ये जो चीज़ें हैं ना, ये जो है ये वर्चूज़ थी किस चीज़ की? नाइट की। और नाइट जो है और चिवालरी जो है ये एथिकल कोड था नाइट का। तो उम्मीद है आपको ये चीज़ क्लियर हो चुका होगा। अब आते हैं इसके थोड़ी हिस्ट्री की तरफ। जो मेट्रिकल रोमांस था ये बुनियादी तौर पर जो है फ़्रेंच लैंग्वेज में लिखा जाता था। जब नॉर्मन्स ने इंग्लैंड को फ़तह किया तो उसकी वजह से फ़्रेंच कल्चर और जो लिटरेचर था उसका बड़ी तादाद में इंट्रोडक्शन हुआ। फिर फ़्रेंच लिटरेचर जो है उसके ज़रिए इटालियन लिटरेचर का इंट्रोडक्शन हुआ। इसी तरह मेट्रिकल रोमांस सामने आता है, उसका डेवलपमेंट या ग्रोथ होता है। इसी तरह जो एंग्लो सैक्सन पीरियड था उसमें जो फ्यूडल सिस्टम था उसने जो चिवालरिक रोमांस था उसकी ग्रोथ को प्रमोट की, ठीक है। इसी तरह चिवालरी के यानी जो चिवालरी का जो ग्रेट एज आप कह ले यानी ग्रेट एज ऑफ रोमांस जो है, सॉरी, मेट्रिकल रोमांस का जो ग्रेट एज था वो 12th और 13th सेंचुरीज़, ये जो टाइम है इसमें रोमांस बहुत पॉपुलर था, एक ग्रेट एज जो है कंसिडर की जाती है। और इसके जो चीप ब्रीडिंग ग्राउंड थे वो अरिस्टोक्रेटिक सोसाइटी ऑफ फ्रांस था।
فرانس کے جو آرسٹوکریٹک سوسائٹی تھی، اس نے اس کو بہت پروموٹ کی، گروتھ میں بڑی کردار ادا کی، ٹھیک ہے۔ اسی طرح فرانس سے جو ہے فرانس سے it was introduced into England in the second half of the 13th and 14th century، ٹھیک ہے۔ 13th اور 14 سینچری کے سیکنڈ ہاف میں فرانس سے جو ہے میٹریکل رومانس کو انگلینڈ میں انٹروڈیوس کروایا گیا۔ اسی طرح پھر جو ہے جو شاعری تھی، جو ورس تھی، وہ گریجولی جو ہے اس نے پروز کو ایک قسم کا راستہ دیا، اور پھر پروز جو ہے وہ ایک پاپولر میڈیم بنا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اگر کسی چیز کو آپ اچھی طریقے سے سمجھنا چاہتے ہیں تو اس کی کریکٹرسٹکس کو پڑھیں۔ تو یہاں پر میں نے آپ کی کنوینئنس کے لیے میٹریکل رومانس کے کچھ کریکٹرسٹکس لائے ہیں۔ شاید اس کو پڑھنے کے بعد آپ کو اور بھی میٹریکل رومانس یا جو رومانس تھے اس کے بارے میں مطلب وہ کلیئر ہو جائے گا آپ کو۔ پہلا یہ ہے، رومانسز ریپرزینٹ کوٹلی chivalric period of history involving highly developed manners and civility، ٹھیک ہے۔ یہ پہلا جو ہے کریکٹرسٹک ہو گیا، یعنی یہ کوٹلی chivalric پیریڈ آف ہسٹری جو ہے اس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، جس میں ہائیلی ڈیولپڈ مینرز اور جو سویلٹی ہیں وہ شامل ہوتی ہیں۔ اسی طرح یہ جو ہے اس میں جو اسٹینڈرڈ پلاٹ ہوتا ہے رومانس کی، اس میں ایک سنگل نائٹ ہوتا ہے، اور وہ جو ہے کسی لیڈی یا کسی عورت کی جو ہے فیور حاصل کرنے کے لیے کئی ڈینجرس خطرناک جو مہم جو ہوتے ہیں وہ انڈرٹیک کرتے ہیں۔ اسی طرح رومانسز often concentrate on supernatural power، اکثر جو ہے رومانسز جو ہے یہ کس چیز کے اوپر فوکس کرتی ہیں، یہ سپر نیچرل پاور اور جو سپر نیچرل ایونٹس ہوتی ہیں اس پہ جو ہے فوکس کرتی ہیں۔ اسی طرح سپر نیچرل یہ جو سپر نیچرل ایونٹس ہوتے ہیں یہ کس چیز سے اوریجنیٹ ہوتی ہیں، میجک سے، اسپیل سے، انچانٹمنٹ اینڈ فیری ٹریکری، اس سے اس کا یہ جو ہے جو سپر نیچرل ایونٹس ہوتے ہیں وہ اوریجنیٹ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح میٹریکل رومانس میں جو چیف کریکٹرز ہوتے ہیں وہ ہیومن بینگ ہوتے ہیں، حالانکہ اس میں کچھ مانسٹر جو ہے وہ بھی کنفرنٹ کی جاتی ہے۔ اسی طرح ایک اور بات یہاں پر یہ جو ہے اس میں مورل کانٹینٹ شامل ہوتے ہیں، یعنی اخلاقی جو مواد ہوتی ہیں وہ شامل ہوتی ہیں، کوڈز اور آئیڈیلز آف chivalric بیہیویئر اس کو اسٹیبلش کی جاتی ہیں اس میں۔ اسی طرح اب آتے ہیں ہم جو انگلش رومانس ہے یہ 3 کیٹیگریز میں جو ہے ڈیوائڈ کی جاتی ہیں۔ ایک کو ہم کہتے ہیں دا میٹر آف فرانس، دا میٹر آف روم، دا میٹر آف بریٹن۔ آتے ہیں پہلے ہم دا میٹر آف فرانس کے طرف۔ یہ جو دا میٹرز آف فرانس ہیں اس میں فرینچ جو ہسٹری ہے اس کے اوپر یہ بحث کرتی ہیں۔ اسی طرح جو چارلی میگن ہے اور اس کے جو 12 پیرس ہیں اس کے جو ایکسپلوئٹس ہیں اس کے اوپر یہ بحث کرتی ہیں، اور اس میں جو ہے اولڈسٹ اور نوٹیبل جو ورک ہیں وہ چیمسن دی رولینڈ ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح دا میٹرز آف روم جو ہے یہ رومن اور گریک جو ٹیلز ہیں اس پہ بحث کرتی ہیں، اور اس طرح الیگزینڈر دا گریٹ اور ٹیلز آف دا ٹروجن وار اینڈ دا ٹیلز آف تھیبس، اس کے اوپر جو ہے ان کے ایکسپلائٹس اور ان کے جو یہ جو ٹیلز ہیں اس کے اوپر یہ بحث کرتی ہیں۔ اسی طرح دا میٹرز آف بریٹن جو ہے یہ کنگ آرتھر اور اس کے جو راؤنڈ ٹیبل نائٹس تھے ان کے ایکسپلائٹس کے بارے میں یہ بحث کرتی ہیں، اور اس میں جو مشہور رومانس ہیں وہ سر گوین اینڈ دا گرین نائٹ ہیں۔ اسی طرح لی مورٹڈ آرتھر
یہ جو ہے ایک اور ورک ہے۔ اسی طرح جو ہے امید ہے آپ کو میٹریکل رومانس کے بارے میں معلومات کچھ نہ کچھ حاصل ہوتا ہوگا۔ جو میٹریکل رومانسز تھے یہ جو ہے میڈل جو میڈیول ایج تھا اس میں یہ شروع ہوتی ہیں، اور پھر جو ہے اسی میڈل جو انگلش پیریڈ ہے اس میں یہ اینڈ ہو جاتی ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مطلب اس کا گروتھ نہیں ہوا۔ میٹریکل رومانس یا جو رومانس تھی اس کا گروتھ ہوا، ٹھیک ہے۔ اس نے جو ہے پروز رومانس کو برتھ دیا، اور پھر اس کی وجہ سے جو ہے انگلش ناول کو برتھ دیا گیا 18th سینچری میں۔ اینڈ لاسٹلی as long as there is the English novel, there shall be references to and the study of the romances. So آج کا یہ کلاس تھا ہمارا، امید ہے کچھ نہ کچھ سمجھ آیا ہوگا، دعا میں یاد رکھی۔ تھینک یو سو مچ۔